بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دوستو میں ہوں محمد سید اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹیکنیکل راجپوت یوٹیوب چینل۔ تو دوستو آج پھر آپ کے لیے ایک ویڈیو لے کر حاضر ہوں۔ دوستو اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہاؤ ٹو ڈی ایکٹیویٹ یور اکاؤنٹ۔ تو دوستو یعنی آپ اپنے فیس بک اکاؤنٹ کو ڈی ایکٹیویٹ کیسے کر سکتے ہیں۔ دوستو اس کی بہت سی ریزن ہو سکتی ہیں، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کا ٹائم ویسٹ ہو رہا ہو فیس بک پر اور آپ فیس بک کو یوز کرنا نہیں چاہتے، یا پھر آپ اپنے آپ کو فیس بک پر سیو محفوظ نہیں کرتے۔ تو دوستو اس کی بہت سی ریزن ہو سکتی ہیں۔ دوستو شروع کرنے سے پہلے آپ سے چھوٹی سی عرض ہے، چھوٹی سی گزارش ہے جو کہ میں پہلے بھی کرتا آیا ہوں۔ تو دوستو اگر آپ نے میرا چینل ٹیکنیکل راجپوت ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی یہاں ریڈ بٹن پر کلک کر کے اسے سبسکرائب کر دیجیے۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ تو دوستو سب سے پہلے آپ نے اپنی فیس بک کو اوپن کرنا ہے۔ تو دوستو سب سے پہلے آپ نے فیس بک کو اوپن کرنا ہے اور اپنی اس آئی ڈی کو اوپن کرنا ہے جو آپ ڈی ایکٹیویٹ کرنا چاہتے ہیں، ڈیلیٹ کرنا چاہتے ہیں، پرماننٹلی ڈیلیٹ کرنا چاہتے ہیں۔ تو دوستو میں یہ آئی ڈی لاگ ان کرتا ہوں۔ تو دوستو فیس بک آئی ڈی آپ کے سامنے لاگ ان ہو چکی ہے۔ تو دوستو سب سے پہلے آپ نے یہ جو آپ سوال یا نشان دیکھ رہے ہیں آپ نے اس کے اوپر کلک کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ کے پاس پہلا آپشن ہوگا ہاؤ کین وی ہیلپ، ہم ہیلپ آپ کی کیسے کر سکتے ہیں۔ تو دوستو آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے ڈیلیٹ، ڈیلیٹ فیس بک اکاؤنٹ، اور دوستو یہ آپ نے سرچ کر دینا ہے How do I permanently delete my account؟ تو دوستو پہلے فرسٹ آپشن پہ آپ نے کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے تھوڑا سا ڈاؤن کرنا ہے، تو آپ یہاں پہ پڑھ رہے ہوں گے لیٹ اس نو، ہم جانتے ہیں۔ دوستو اس کے اوپر کلک کرنے کے بعد آپ نے یہاں پہ پہلا آپشن جو آپ کو نظر آ رہا ہے کچھ اس طرح سے ویو ہوگا آپ کے سامنے، ڈیلیٹ مائی اکاؤنٹ کے اوپر کلک کرنا ہے آپ نے، اور یہاں پہ دوستو اپنا پاس ورڈ یہاں پہ ٹائپ کرنا ہے اور نیچے یہ کوڈ وغیرہ دے دینا ہے۔ تو دوستو میں اپنا پاس ورڈ انٹر کرتا ہوں، اور اس کے بعد آپ نے یہاں پہ یہ جو ٹیکسٹ میں لکھا ہوا ہے آپ نے یہی ٹیکسٹ کرنا ہے۔ اور اسے دوستو اوکے کر دینا ہے۔ دوستو یہ آپ سے پرمیشن مانگ رہا ہے پرمیننٹلی ڈیلیٹ اکاؤنٹ، اوکے پہ کلک کرنا ہے اور یہ اکاؤنٹ آپ کا آٹومیٹیکلی ڈیلیٹ ہو جائے گا۔ دوستو یہ آپ پڑھ رہے ہوں گے کہ یور اکاؤنٹ ہیز بین ڈی ایکٹیویٹڈ فرام دس سائٹ اینڈ ول بی پرمیننٹلی ڈیلیٹ وتھ ان 14 ڈیز۔ تو دوستو یہ آپ کا اکاؤنٹ 14 دنوں میں ڈیلیٹ ہوگا۔ یہ اس لیے کہ فیس بک جو یوزر ہوتے ہیں وہ جب اپنا اکاؤنٹ ڈیلیٹ کرتے ہیں، جو ان سے چلانے والے ہوتے ہیں، تو انہیں بھی کچھ ٹائم چاہیے اس میں جو ڈیٹا ہوتا ہے ڈیلیٹ کرنے کے لیے۔ تو دوستو وہ 14 دن کا ٹائم مانگ رہے ہیں، تو ہو سکتا ہے وہ اس لیے بھی ٹائم دیتے ہیں آپ کو کہ آپ کا ارادہ ہو جائے دوبارہ اس آئی ڈی کو یوز کرنے کا۔ اگر آپ 14 دن کے اندر دوبارہ لاگ ان ہوتے ہیں تو یہ آئی ڈی آپ کی ڈیلیٹ نہیں ہوگی، یہ اکاؤنٹ آپ کا ڈی ایکٹیویٹ نہیں ہوگا۔ اگر دوستو اب اگر آپ 14 دن میں لاگ ان نہیں ہوتے تو یہ آپ کا اکاؤنٹ آٹومیٹیکلی ڈیلیٹڈ ہو جائے گا۔ تو دوستو آپ نے اوکے پر ڈیلیٹ کرنا ہے، اور دوستو یہ اکاؤنٹ آپ کا 14 دن میں ڈیلیٹ ہو جائے گا۔ تو دوستو کوئی بھی اکاؤنٹ ہے یہ فوری طور پر ڈیلیٹ نہیں ہوتا، یہ 14 دن لگیں گے آپ کا اکاؤنٹ ڈیلیٹ ہونے میں۔ تو دوستو یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تو دوستو اگر پسند آئی ہو تو ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔